इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, औलाद को तुम बंदे रहमान बनाओ। इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, साइंस टेक्नोलॉजी में माहिर भी बनाओ, और ज़ाहिर व बातिन में ताहिर भी बनाओ। इसी तरह का बयान और हम्द व नात अगर आप सुनना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करें। फिर हम मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। दो आदमी में बहस हो रही है। एक आदमी ने कहा यार गुनाह छोड़ दो, ये शरीयत का हुक्म है। तो दूसरा आदमी कहता रख तेरी शरीयत को ऐसी की तैसी। इस आदमी ने जिसने कहा कि रख अपनी शरीयत को, ये पहले मुसलमान था। इस जुमले के निकलते ही इस्लाम से खारिज हो गया। आदमी सुस्ती कर रहा, नमाज नहीं पढ़ रहा, रोज़ा नहीं रखता, सुस्ती करता है, सोया हुआ शेर है, तौबा कर लेगा, जागेगा, अल्लाह माफ़ कर देगा, ईमान सलामत है। लेकिन दीन की छोटी सी छोटी चीज़ का आपने मजाक उड़ाया, ईमान ख़त्म हो जाएगा, मुसलमान नहीं रहेगा। अल्लाह के रसूल ने डंके की चोट पर कहा कि दो चीज़ का वादा तुम हमको दे दो, मैं तुम्हें जन्नत का वादा देता हूँ। इस ज़बान को काबू में रखोगे, ज़बान से गलत नहीं बोलोगे, मैं जन्नत दिलाऊंगा। ज़िना नहीं करोगे, मैं जन्नत दिलाऊंगा। जिस तरह तुम गारंटी लेते हो उसी तरह मैं गारंटी लूँगा कि ज़बान से गलत नहीं बोलना है, ज़िना नहीं करना है, मैं गारंटी देता हूँ तुम्हें जन्नत दिलाऊंगा। तीसरी बात फरमाया, यह अभी बारिश हो रही है, ज़मीन में कीचड़ है, आदमी अगर ध्यान से न चले तो फिसल जाएगा, गिर जाएगा। ज़बान से फिसलता है आदमी, पैर से फिसलता है आदमी, दोनों में ख़तरनाक कौन है? पैर से फिसलेगा, हड्डी पसली टूट सकती है, जान जा सकती है, लेकिन जब ज़बान से फिसलेगा तो ईमान जा सकता है। दूसरी बात याद रखिए, आपसे पूछूंगा अक्लमंद कौन है तो आप कहेंगे पता नहीं कौन है, लेकिन अक्लमंद वो आदमी है जो पहले सोचता है बाद में बोलता है। बेवकूफ़ वो है पहले बोलता है बाद में सोचता है। 6 चीज़ों से अल्लाह को नफरत है, 6 चीज़ों से। आपकी आंख है लेकिन दूसरे का ऐब देख रही है, अल्लाह को सख्त नफरत होती है। आंख अल्लाह ने दिया तो अपना ऐब देखिए, दूसरे का ऐब क्यों देखते हैं? अगर आपकी आंख है, दूसरे का ऐब है, तो अल्लाह ताला ऐसी आंख को पसंद नहीं करता। ज़बान आपकी है, आप गलत बोल रहे हैं, अल्लाह को पसंद नहीं है। कान आपके हैं, दूसरे के बुराई को सुन रहे हैं, अल्लाह को ये कान पसंद नहीं है। पैर आपका है, गुनाह की तरफ उठता है, अल्लाह को ये पैर पसंद नहीं है। मजबूर आदमी के साथ आप जुल्म करते हैं, उसको दुख पहुंचाते हैं, तकलीफ दे रहे हैं, अल्लाह को ये हाथ पसंद नहीं है। और आपका दिल दूसरे के लिए हसद कर रहा है, अल्लाह को ये दिल पसंद नहीं है। कह रहा था शोर दरिया से समंदर का सुकूत, जिसका जितना ज़र्फ है उतना ही वो खामोश है पुरझूठो गीबत से बाजार तेरा, मुसलमान कहाँ है वो किरदार तेरा। जवानी में गो दिल में दिल शाद है तो, मगर दीनो दुनिया में बर्बाद है तो। जवानी में गो दिल में दिल शाद है तो, मगर दीनो दुनिया में बर्बाद है तो, मगर दीनो दुनिया में बर्बाद है तो। तमाशाई मत बन, खबरदार हो जा, अभी वक्त फुर्सत है, बेदार हो जा। पीछे माँ बहनें बड़ी तादाद में बैठी हैं, आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं तो दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। लाठी से खबर लेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर, ध्यान रखिएगा, मैं आपको बड़ा खूबसूरत मुताला सुनाने के लिए जा रहा हूँ। जब औरत पर्दे में होती है तो घर की रानी होती है, और जब वो पर्दे से बाहर होती है तो नौकरानी हो जाती है। यूरोप में औरत कमर पर अभी बोरा ढो रही है,
मैनेजर को पूछा गया कि मैनेजर साहब ये यूरोप है, हिंदुस्तान नहीं है, यहाँ पर मर्द को कमर पर बोरा ढोना चाहिए, औरत बोरा ढो रही है। तो कहा कि ये औरत पर्दे से बाहर निकली, इसको कोई कमा करके खिलाने वाला नहीं है, अगर ये बोरा नहीं ढोएगी तो ऐसे ही बेमौत मर जाएगी, कोई इसको कमा करके खिलाने वाला नहीं होगा। जब औरत पर्दे में होती है तो रानी और महारानी होती है, जब औरत पर्दे से बाहर होती है तो नौकरानी बन जाती है, अपने लिए खुद कमाना पड़ता है। अगर पर्दे में रहती तो भाई कमा करके खिलाता, पर्दे में रहती तो बाप कमा करके खिलाता, पर्दे में रहती तो बेटा कमा करके खिलाता, अगर पर्दे में रहती तो शौहर कमा करके खिलाता, रानी बन करके रहती, लोग उसके लिए नौकर बने हुए होते। दूसरी बात ध्यान से सुना रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा। सवाल हुआ पूरे मजमे में कि औरत 4 शादी क्यों नहीं कर सकती। जब मर्द 4 शादी कर सकता है तो औरत 4 शादी क्यों नहीं कर सकती है? तो औरत को औरत ही के हिसाब से जवाब दिया गया। अगर औरत 4 मर्द से शादी करेगी तो औरत को 4 सास होगी और 4 से ज्यादा ननद होगी। एक सास तो बहू को जहन्नम में धकेल देती है, घर को जन्नत से जहन्नम बना देती है। जब एक औरत पर 4-4 सास मुसल्लत होगी तो औरत का क्या हाल होगा। अब औरत को समझ में आ गया कि इस्लाम ने बहुत अच्छा किया। तीसरी बात सुनाने के लिए जा रहा हूं, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। एक होती है लोकल ट्रेन, एक होती है एक्सप्रेस ट्रेन। सुपर फास्ट ट्रेन, एक्सप्रेस ट्रेन, लोकल ट्रेन। लोकल ट्रेन में और सुपर फास्ट ट्रेन में क्या फ़र्क होता है? जो फास्ट ट्रेन है उसमें कम टाइम लगता है, वो हर जगह रुकती नहीं है। पटना से खुली सीधे कटिहार आकर के रुकी, वो हर स्टेशन पर नहीं रुकती है। और जो लोकल ट्रेन है उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, वो हर स्टेशन पर रुकती है। भैंस गाड़ी है, बैठ गई तो बैठ गई, चल रही है तो चल रही। अब उसमें जो आदमी बैठा वो देर से पहुंचता है, उसमें जो पहुंचा वो जल्दी पहुंचता है। जिस घर में सास को बहू से मोहब्बत है, बहू को सास से मोहब्बत है, वो एक्सप्रेस ट्रेन है, वो रुकेगी नहीं, सीधे जन्नत में पहुंचेगी। और जिस घर में सास को बहू से झगड़ा है, नफरत है, और बहू को सास से झगड़ा है, वो लोकल ट्रेन है, उलझ करके रही जाएगी, मंजिल तक नहीं पहुंच पाएगी। मिसाल दे रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। औरत खड़ी है, पूछा जा रहा है कि गुस्ल में कितने फर्ज हैं? कहा कि 3 फर्ज हैं। कहा कि बताओ? का साबुन, तेल, तौलिया। जरा ध्यान रखिएगा। चौथा और आखिरी नमूना आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। सर सैयद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, उनके सामने एक आदमी बोला कि औरत अगर घर में रहेगी तो बीमार पड़ जाएगी, औरत अगर पर्दे में रहेगी तो बदगुमान हो जाएगी, अगर औरत पर्दे में रहेगी तो बहादुर नहीं रहेगी, औरत अगर पर्दे में रहेगी तो तरक्की नहीं करेगी। सर सैयद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से दुआ कीजिए, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे। उन्होंने क्या जवाब दिया कि मुसलमानों के हाथ से हुकूमत चली गई और औरत अभी हाथ में है, अगर पर्दे में है। अगर औरत पर्दे से बाहर हो गई, जैसे हुकूमत चली गई, औरत भी हाथ से बेहाथ हो जाएगी। पब्लिक में क्या जरूर है, जाकर तनी रहो, तकलीद मगरिबी पे बस क्यों ठनी रहो। पब्लिक में क्या जरूर है, जाकर तनी रहो, तकलीद मगरिबी पे बस क्यों ठनी रहो। दाता ने धन दिया है तो दिल से गनी रहो, पढ़ लिख के अपने घर में ही देवी बनी रहो। होटल में बैठ बैठ के खाती है नाश्ता, आंचल गिरा के सर से ये चलती है रास्ता। होटल में बैठ बैठ के खाती है नाश्ता, आंचल गिरा के सर से ये चलती
نہیں ہے راستہ، پردے کی ان کو کوئی ضرورت نہیں رہی، بھی فاطمہ سی اب کوئی عورت نہیں رہی۔ چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کہ کر رہی ہے لال۔ چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کہ کر رہی ہے لال۔ شوہر کے سامنے کوئی زینت نہیں رہی، بھی فاطمہ سی اب کوئی عورت نہیں رہی۔ عورت کی تعریف بھی کر دیتا ہوں ورنہ گالی سن کر کے یہاں سے جانا پڑے گا۔ ذرا دھیان رکھیے گا، بہت آخری پیغام آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، بہت آخری مطالعہ آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ سے ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ 20 سال کے بعد شادی کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ذرا دھیان رکھیے گا، 20 سال کے بعد بوڑھے ہو جائیے گا، بوڑھا لڑکا کو کون بیٹی دے گا؟ ذرا دھیان رکھیے گا، میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، بہت ادب کے ساتھ، بہت دھیان کے ساتھ آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ ڈس بریک ماریے، جلدی سے تیار ہو جائیے، جلسہ آپ کا ختم ہو رہا۔ دھیان دیجیے گا، میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں خدا پر کیسے ایمان لایا؟ ایک عورت سے ایمان لایا۔ وہ عورت دھوبی کی بیوی تھی، اور دھوبی کی بیوی نے دیکھا کہ اس کے شوہر کا چکر کہیں اور چل رہا ہے، تو اس کے گریبان کو پکڑا، کہو میاں میں نے تمہاری خاطر اپنے گھر کو قربان کیا، ماں باپ کو قربان کیا، تمہاری بیوی بن کر کے آئی ہوں، تمہارے بچے کا پخانہ کاٹتی ہوں، تمہارے لیے کھانا پکاتی ہوں، تمہارے بچے کا پیشاب دھوتی ہوں، میں سب کچھ برداشت کر لوں گی، لیکن تمہاری تاک جھانک غیر عورت سے میں برداشت نہیں کروں گی۔ مجھے اس نے خدا پر ایمان لانا سکھا دیا کہ وہ خدا جس کے ہم بندے ہیں، اگر اس خدا کو چھوڑ کر کے ہم دوسری طرف تاک جھانک کریں گے تو وہ بھی قبول نہیں کرے گا۔ دوسری مثال دے رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ بادشاہ نے اپنی بیوی کی تعریف کیا، بیوی نے کہا کہ او جہنمی ہٹ ہمارے سامنے سے۔ بادشاہ نے اپنی بیوی کی تعریف کیا، بیوی ناراض تھی، جھٹ سے کہہ دیا او جہنمی تو مجھ سے دور رہ۔ بادشاہ کو غصہ آیا کہ میں بادشاہ، یہ میری بیوی مجھ کو جہنمی بولتی ہے، کہا کہ اگر میں جہنمی تو تمہیں تینوں طلاق۔ اب عالموں سے پوچھا جا رہا کیا ہوا بھائی، تینوں طلاق پڑ گئی؟ تو اب بھائی کہا کہ بھائی یہ سیریس کیس ہے، یہ چھوٹے موٹے عالم کی بات نہیں ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کیا ہوگا حضور؟ کہا کہ بادشاہ کو میرے سامنے بلاؤ۔ بادشاہ کو پرائیویٹ میں بلایا کہ تم نے کبھی بھی زندگی میں زنا کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، خدا کا خوف ہوا، چھوڑ دیا، تم نے کبھی ایسا کیا ہے؟ کہا کہ ہاں زندگی میں ایک بار ایسا ہوا۔ کہا کہ اگر تم میں سے زندگی میں ایک بار ایسا ہوا ہے تو تم جنتی ہو، جہنمی نہیں ہو۔ قرآن کہہ رہا ہے تمہاری بیوی کو تینوں طلاق دے۔ تیسری مثال دے رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا، اس پر پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ لڑکی ہے، بادشاہ کی نوکرانی ہے، بادشاہ کا بستر لگاتی ہے، پھول کا بستر ہے، پھول کے بستر پر بادشاہ سوتا ہے۔ لڑکی نے سوچا کہ سب دن بادشاہ پھول کے بستر پر سوتا ہے، اس بستر کا مزہ کیسا ہوتا ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں، ابھی بادشاہ کو آنے میں دیر ہے، تھوڑی دیر دیکھنا چاہیے سو کر کے اس کا کیسا مزہ ہوتا ہے۔ لڑکی جیسے ہی سوتی ہے اس کی آنکھ لگ گئی۔ اب بادشاہ جیسے کمرے میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ اچھا یہ نوکرانی کی ہمت، بادشاہ کے بستر پر سوئے، کوڑا نکالا، برسانا شروع کر دیا۔ اب لڑکی ہنستی بھی ہے، لڑکی روتی بھی ہے۔ تو بادشاہ نے کہا کہ میں نے کوڑا مارا اور تو رو رہی ہے، یہ تو مجھ کو سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن ہنستی کیوں ہے؟ کہا کہ حضور ہنسنے کی وجہ یہ ہے کہ تھوڑی دیر میں بستر پر سوئی، اس غلطی پر آپ نے مجھے اتنے کوڑے مارے، آپ نے بچپن سے 55 کر دیا اس بستر پر، خدا سے مطلب نہیں، رسول سے مطلب نہیں، مرنے کے بعد خدا تمہیں کتنے کوڑے مارے گا، اس خیال سے مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ بادشاہ کے دل پر ایسی چوٹ پڑی کہ وہ اللہ کا ولی بن گیا۔
عورتوں تم تو نہیں نفس کی لذت کے لیے دہر میں آئی ہو انسان کی عظمت کے لیے تم نے اولاد کو شوہر کو دیا عزم و کمال تم نے بچوں کو سنوارا ہے امامت کے لیے تم نے آغوش میں پالا ہے ولی اور شہید قیمتی لال نکھیرے ہیں شہادت کے لیے مرد ہی پر تو نہیں فرض ہے زہد و تقوی تم بھی تو آئی ہو مولا کی عبادت کے لیے۔ عورتوں کا پیغام ختم ہو گیا، بچہ اور جوان باقی رہ گیا ہے۔ بوڑھے کو تو میں ایسے ہی ووٹر لسٹ سے نکال رہا ہوں، ذرا دھیان رکھیے گا، جو لوگ بوڑھے نہیں ہیں وہ ہاتھ اٹھا دیجئے، انشاءاللہ سننے کے لیے تیار ہے۔ بوڑھے لوگ بھول سے ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ لوگ دوبارہ جوان ہونے والے نہیں، 100 مرتبہ بھی دعا کر دیں گے جوان نہیں ہوں گے۔ جوانوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں، ہمارا جوان کیسے ترقی کرے گا، ہمارے جوان کو کیسے کامیابی ملے گی، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ آپ کی ترقی کو کوئی روک نہیں سکتا، دنیا آپ کے پیچھے ہوگی، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی۔ اللہ آپ کو مقدر کا سکندر بنا دے گا۔ میں آپ کو راز بتا رہا ہوں، اس کو دھیان سے سنیے گا جو میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ لقمان حکیم نے کہا کہ بیٹا 4 چیزوں کی حفاظت کرو، یہ آنکھ کی حفاظت کرنا۔ تو بیٹے نے کہا کہاں؟ کہا کہ دوسرے کے گھر میں، دوسرے کے گھر جاؤ تو اپنی آنکھ کی حفاظت کرنا۔ دوسری بات کہا کہ بیٹا اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔ تو بیٹے نے کہا کہاں؟ تو کہا دوسرے کی مجلس میں، دوسرے کی مجلس میں اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔ تیسری بات لقمان حکیم نے اپنے جوان بیٹے سے کہا کہ بیٹا پیٹ کی حفاظت کرنا۔ تو بیٹے نے کہا کہاں؟ تو کہا دوسرے کے دسترخوان پر، اپنے گھر میں تھوڑا کھائیں گے، سمتھی کے گھر میں جو آ رہا آنے دیجئے، دیکھا جائے گا۔ آپ کو تو شوگر ہے، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ وہاں تو بیوی کا ڈر ہے، بیٹے کا ڈر ہے کہ یہاں میٹھا کھائیں گے یہ لوگ ملامت کریں گے، یہاں سمدھی کے آئیں ڈبا ڈب رسگلہ کھا رہے ہیں، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اگر موت ہو گئی خودکشی کی موت ہوگی، اس لیے کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ سے ڈرنے کی ضرورت۔ دوسری بات یاد رکھیے، لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کہا، جوان بیٹے سے کہا کہ بیٹا دل کی حفاظت کرنا۔ تو بیٹے نے کہا کہ کہاں؟ تو کہا نماز میں۔ کہا بیٹا نماز میں دل کی حفاظت کرنا، دل قابو میں اگر رہ گیا تو نماز تمہاری قبول ہوگی، دل قابو میں نہیں رہا تو تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ رمضان نماز ہوگی، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے کتنے برساتی نمازی نظر آ گئے، ذرا دھیان رکھیے گا، میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ لقمان حکیم نے اپنے جوان بیٹے سے کہا کہ بیٹا 2 چیز کو مت بھولنا۔ اپنے جوان بیٹے سے کہا کہ بیٹا 2 چیز کو مت بھولنا۔ تو بیٹے نے کہا کہ ابا حضور کیا؟ تو کہا کہ اپنی موت کو مت بھولنا، موت آئے گی۔ دوسری چیز خدا کو مت بھولنا، وہ حساب لے گا۔ آخری نصیحت اپنے بیٹے کو، باپ نے جوان بیٹے کو کیا کیا ہے، آپ ذرا دل سے اس کو قبول کر لیجئے، اللہ آپ کو لقمان حکیم کے بیٹے سے بڑھ کر کے ترقی عطا فرمائے۔ کہا کہ بیٹا 5 آدمی سے دوستی مت کرنا، 3 آدمی سے دوستی کرنا، 3 آدمی سے دوستی کرنا، 5 آدمی سے دوستی مت کرنا۔ تو بیٹے نے کہا کہ ابا حضور 5 آدمی سے دوستی نہیں کرنا ہے، وہ کون آدمی ہے؟ کہا کہ جو جھوٹا آدمی ہے اس سے دوستی مت کرنا، وہ قریب کو دور، دور کو قریب بتائے گا، تمہارا نقصان ہوگا، جھوٹے آدمی سے دوستی مت کرنا۔ دوسرا آدمی جس سے دوستی مت کرنا، نافرمان، وہ تمہیں ایک لقمے میں بیچ ڈالے گا۔ تیسرا آدمی جس سے دوستی مت کرنا، جاہل، وہ تمہاری دنیا بنانے کے لیے، اپنی دنیا بنانے کے لیے تمہاری آخرت برباد کر دے گا۔ چوتھا آدمی جس سے دوستی مت کرنا، بخیل، مکھی چوس، کنجر، مصیبت ہوگی تم ہاتھ پھیلاؤ گے وہ ہاتھ کھینچ لے گا۔ 5واں آدمی جس سے دوستی مت کرنا، رشتہ توڑنے والا، اپنے بھائی سے اس کا رشتہ اچھا نہیں ہے، اس کے پڑوسی سے اچھا رشتہ نہیں ہے، اس کے ماں باپ سے اس کا اچھا رشتہ نہیں ہے، وہ تو خود برباد ہے، تم کو بھی برباد کر دے گا۔ رشتہ جوڑنے والے سے دوستی کرنا، رشتہ توڑنے والے سے دوستی مت کرنا۔ باپ نے کہا کہ بیٹا 3 آدمی سے دوستی کرنا، عالم سے دوستی کرنا، تم کو علم ملے گا،
डॉक्टर से दोस्ती करना तुमको दवाई और इलाज मालूम होगा, बूढ़े आदमी से दोस्ती करना तुमको तजर्बा होगा। ये जो दाढ़ी पकती है धूप में नहीं पकती है, ये ठोकर खा करके पकती है। तो जितना तजर्बा बूढ़े को होता है किसी को नहीं होता। इंशाअल्लाह अपनी पसंद से रिश्ता करेंगे, हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। ये देखिए, और जो बूढ़े माँ बाप हैं उनका क्या होगा, जरा ध्यान रखिएगा। एक जवान ने पैगाम दिया लड़की के ऊपर, एक जवान ने पैगाम दिया लड़की के ऊपर, जरा ध्यान रखिए, इधर डिस्क ब्रेक मारिए, इधर तवज्जो कीजिए, चल साहब का निकल रहा। जवान ने पैगाम दिया लड़की वाले को कि अपनी बेटी से मेरा निकाह कर दो। लड़की वाले ने कहा कि मेरे घर के सामने तालाब है, इस तालाब से पानी खाली कर दो, तुम्हारी शादी पक्की। वो सोचा कि सांप भी मर जाए लाठी भी न टूटे, इसका बाप भी पानी खाली नहीं कर पाएगा। ये सोच करके वो मायूस होकर के जा रहा है, जवान मायूस होकर के जा रहा है कि इतना बड़ा तालाब है, मैं तो उम्र भर इसको खाली नहीं कर पाऊंगा। मायूस होकर के जा रहा था कि बूढ़े ने कहा इधर आओ, क्या बात है। तो उस बूढ़े से कहा कि चचा जान, मैंने कहीं रिश्ता दिया है, बेटी वाले ने एक शर्त लगा दिया है कि जब तक तालाब का पानी खाली नहीं करोगे बेटी से रिश्ता नहीं देंगे। कहा कि ये तो चुटकी में आसान है, आसान है। उसने क्या कहा, तो उसने कहा है कि पानी खाली करो और दूध से इस तालाब को भर दो तो बेटी से रिश्ता मिल जाएगा। तो उस बूढ़े ने कहा कि मसला हल है, तुम उससे जाकर के कह दो मुझे रिश्ता मंजूर है, तुम अपना पानी खाली करो, मैं दूध भरता हूं। उसकी नानी मर जाएगी, वो पानी खाली नहीं कर पाएगा। जहां इत्र खींचता है जाओ वहां गए, तो आओगे एक दिन खुशबू बसा कर। जहां आग जलती है जाओ वहां गए, तो आओगे एक दिन कपड़े जला कर। जहां आग जलती है जाओ वहां गए, तो आओगे एक दिन कपड़े जला कर। तो आओगे एक दिन कपड़े जला कर। ये माना के कपड़े बचाते रहे तुम, मगर आग की सीख खाते रहे तुम। कभी ऐ नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दों था जिसका तो एक टोटा हुआ तारा। तुम्हें उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरदारा। गवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सोरैया से जमी पे आसमां ने हमको दे मारा। सबक पढ़ फिर सबक पढ़ फिर सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। बस आखिरी पैगाम बच्चों के हवाले से सुना रहा हूँ, आप लोग सुनने के लिए मुकम्मल तैयार हैं? दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। गलती से कुंवारे लोग हाथ मत उठाइएगा, बीवी तक का मुंह नहीं देखा, बाल बच्चा कहाँ से होगा। खैर आखिरी गलती भी माफ़ है। ज़रा ध्यान रखिएगा, ये आखिरी मुताला आपको सुना रहा हूँ, ध्यान से इसको सुनिएगा। कौन सा इल्म हासिल करना वाजिब है, कौन सा इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है, असली इल्म क्या है, कौन पढ़ा लिखा आदमी उम्मत को डुबाएगा, कौन पार लगाएगा, ये नमूना मैं आपको देने के लिए जा रहा हूँ। आदमी का दिल मुर्दा कैसे होता है, आज मुसलमानों पर हालात किस वजह से है, ये मैं आपको सुना रहा हूँ, बच्चों के हवाले से सुना रहा हूँ। दुआ कीजिए अल्लाह हमारे बच्चों को इल्म और हुनर से माला माल फरमाए। असली इल्म क्या है, अल्लाह की पहचान अल्लाह के बंदे को हो जाए, असली इल्म यही है। जैसे बच्चा बाप को पहचानता है, उसी तरह खुदा का बंदा खुदा को पहचानने वाला बन जाए। बकरी का बच्चा बकरी को पहचानता है, उसी तरह अल्लाह का बंदा अल्लाह को पहचानने वाला बन जाए। असली इल्म है। अपने दुश्मन पर आप गाली बाजाएं, उस इल्म को हासिल करना वाजिब है। ऐसा इल्म जिससे आप अपने दुश्मन पर गाली बाजाए,
اس علم کو حاصل کرنا واجب ہے، اور وہ علم جس سے انسان بن جائے، مسلمان بن جائے، وہ علم حاصل کرنا فرض ہے۔ آپ کا دشمن آپ پر غالب نہ آئے، آپ اپنے دشمن پر غالب آ جائیں، ایسا علم حاصل کرنا واجب ہے۔ لیکن آپ اچھے انسان بن جائیں، اچھے مسلمان بن جائیں، یہ علم حاصل کرنا فرض ہے۔ کون آدمی امت کو ڈبائے گا، کون پار لگائے گا؟ جو دنیا دار ہوگا وہ امت کو ڈبائے گا، جو دیندار ہوگا وہ امت کا بیڑا پار لگا دے گا۔ کون سا دل مردہ ہوتا ہے، میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ قرآن اگر آپ پڑھتے ہیں، آپ کا بچہ قرآن پڑھ رہا ہے تو آپ بھی زندہ ہیں، آپ کے بچے کا دل بھی زندہ ہے، آپ کا گھر بھی زندہ ہے۔ آپ نے اپنے بچے کو ماسٹر ڈاکٹر بنایا لیکن قرآن نہیں پڑھایا، حافظ قرآن نہیں بنایا، تو آپ بھی مردہ ہیں، آپ کا ضمیر مردہ ہے، آپ کا بچہ بھی مردہ ہوگا اور آپ کا گھر بھی مردہ ہوگا۔ آج مسلمانوں سے لوگ نفرت کیوں کرتے ہیں؟ آپ نے راز محسوس کیا کیوں نفرت کرتے ہیں؟ جب ہمارے گھر میں کوئی مردہ ہوتا ہے تو اس کی بدبو کے ڈر سے ہم اس کو جلدی سے دفن کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے اگر مرا ہوا کتا ہے سڑک کے اوپر اور اس سے بدبو آ رہی ہے تو لوگ ناک بند کرتے ہیں کہ اس بدبو کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے۔ ہمارے گھر میں بکری مرتی ہے، اس کو ہم جلدی سے گاڑتے ہیں کہ اس کی بدبو پھیلے گی۔ ہمارے گھر میں کوئی مرتا ہے، اس کو ہم جلدی سے دفن کرتے ہیں کہ بدبو پھیلے گی۔ مسلمان نے قرآن کو چھوڑ دیا، اس کی بدبو پھیل رہی ہے، اس لیے دشمن ہم کو زندہ زمین میں گاڑنے کے لیے ہر وقت پلان بنا رہا ہے۔ ہم کیسے زندہ ہوں گے؟ قرآن لے کر کے اٹھیے۔ خود جاہل رہے کوئی افسوس کی بات نہیں ہے، لیکن اپنے بچے کو جاہل نہیں رہنے دیں گے، قرآن ضرور پڑھائیں گے تاکہ مرنے کے بعد میری مغفرت کا سامان ہو جائے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ اے میرے ننھے گلفام، میری نیندیں تیرے نام، تیرا بچپن پاک رہے، تیرا بچپن پاک رہے، مجھ پہ تو ہے 100 الزام۔ اے میرے ننھے گلفام، کس کا پڑا تجھ پہ سایہ، کس نے یہ رستہ دکھلایا، کون تجھے اس گھر میں لایا، کون تجھے اس گھر میں لایا، یہ گھر ہے رسوا بدنام۔ اے میرے ننھے گلفام، بچہ جب تک بچہ ہے تب تک سمجھو سچا ہے، جو اس کی عمر بڑھے من پر جھوٹ کا میل چڑھے، کرودھ بڑھے نفرت گھیرے، لالچ کی عادت گھیرے، بچپن ان پاپوں سے ہٹ کر یوں ہی عمر گزارے، بچے من کے سچے، بچے من کے سچے، انسان بناؤ، انسان بناؤ، اولاد کو تم بندہ رحمان بناؤ، انسان پہلے تو انہیں یارو مسلمان بناؤ، انسان بناؤ، انسان بناؤ، تاجر بناؤ، شوق سے افسر بھی بناؤ، اور ان کو مقدر کا سکندر بھی بناؤ، پر اپنی مغفرت کا سامان بناؤ، انسان بناؤ، انسان بناؤ۔ انشاءاللہ اسکول بھی پڑھائیں گے، مدرسے بھی پڑھائیں گے۔ ہاتھ اٹھا دیئے انشاءاللہ۔ چندہ کم دیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ جو بچہ سب سے زیادہ کنڈم ہوگا اس کو مدرسے میں داخل کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر ماشاءاللہ، اخیر وقت میں آپ بیدار ہوئے ہیں۔ 3 وعدہ آپ سے لیتا ہوں تاکہ یہ جلسہ آپ کا کامیاب ہو جائے۔ 3 وعدہ لیتا ہوں تاکہ آپ کے گھر میں کبھی مصیبت نہ آئے۔ 3 وعدہ دینے کے لیے تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ رہیے۔ اللہ کی عبادت کریں گے انشاءاللہ، رسول اللہ کی اطاعت کریں گے انشاءاللہ، مخلوق کی خدمت کریں گے انشاءاللہ، اور 3 کام آپ چھوڑ دیجئے، آپ کے گھر میں کبھی آفت نہیں آئے گی۔ گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، غلط نہیں کمائیں گے، غلط ماحول میں نہیں جائیں گے۔ میں آپ کا مہمان ہوں، آپ ہمارے میزبان ہیں۔ میزبانی یہ ہے کہ میں کوئی آپ کو کہوں، کوئی فرمائش کروں، درخواست کروں، آپ اس کو قبول کر لیجئے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایس بی میڈیا یوٹیوب چینل۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کامنٹ میں ضرور پیش کریں۔ تو ہمیں بتائیں گے آپ کو میرا یہ ویڈیو کیسا لگا۔ اگر پسند آ جائے تو چینل کو سبسکرائب کر کے میرا حوصلہ افزائی فرمائیں۔
ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔